बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, इस वक्त तहरीक इंसाफ ने जो 24 तारीख की कॉल दी हुई है वो तो अपनी जगह अपने अरूज पे है, उनकी तैयारियां भी अपने अरूज पे हैं और हुकूमत भी उस सिलसिले में अपनी तैयारियां ठीक ठाक तरीके से कर रही है। लेकिन इस सब में हम देख रहे हैं कि जो तैयारियां तहरीक इंसाफ की जानिब से सामने आ रही हैं उनमें बैरिस्टर गौहर अकरम राजा और सलमान अकरम राजा और उमर अयूब बानी पीटीआई के फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिए गए हैं। नाज़रीन, इस सब के अलावा रात गए हमने देखा कि सलमान अकरम राजा का एक वीडियो पैगाम भी आया था जिसमें उन्होंने कहा कि हो सकता है उनको वो कहीं डिसमिस कर दिया जाए, उनको वो गायब कर दिया जाए। तो वो भी अपनी जगह स्टैंड करता है कि इनको ऐसे ख़दशात क्यों हैं। अगर ये पुरअमन एहतजाज करने जा रहे हैं तो फिर ऐसे ख़दशात तो किसी तरह से सामने नहीं आ सकते। नाज़रीन, यहाँ पे ये सारे मामलात हैं, वहाँ पे कुछ चैलेंजेस भी हैं तहरीक इंसाफ को। इस पे भी पूछेंगे कि ये जो आज इस्तीफ़े आए हैं यके बाद दीगर इस्तीफ़े, यानी कि 3 इस्तीफ़े आ गए हैं पेशावर से। नाज़रीन, उनकी डिटेल में आपके साथ शेयर कर देती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईस्ट के नायब सदर हैं अब्बास खान, उन्होंने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। इसके अलावा नाज़रीन, पेशावर सिटी के सीनियर नायब सदर हैं मलिक असलम और जनरल सेक्रेटरी तकदीर अली ने भी अपने ओहदों से इस्तीफ़ा दे दिया है। तकदीर अली ने नाज़रीन अपने इस्तीफ़े का बाज़ाब्ता ऐलान वीडियो पैगाम के ज़रिए किया और ये जो मलिक असलम हैं उन्होंने अपने हाथ से लिखा इस्तीफ़ा पार्टी क़यादत को पेश कर दिया। ये इस्तीफ़े उन्होंने दिए हैं, उनसे इस्तीफ़े लिए गए हैं या इन इस्तीफ़ों के पीछे भी कोई और कहानी हो सकती है। इस सब के अलावा नाज़रीन, इस डिस्कशन में ये भी डिस्कशन का हिस्सा रहेगा कि गवर्नर केपी जहां अपने तुंदो तेज़ बयानात की वजह से हमेशा ही बात का हिस्सा रहे हैं और उस मौजू का हिस्सा रहे हैं, बल्कि उस किस्म की जो सूरत हाल होती है उसका बड़ी एक्टिवली वो मुकाबला भी करते रहे हैं। गवर्नर केपी ने आज एक दफ़ा फिर से स्टेटमेंट दी है लोड शेडिंग के हवाले से, क्योंकि माजी में गंडापुर साहब ने क्लेम किया तो उन्होंने उनके क्लेम को उनको रिमाइंडर दिया है कि लोड शेडिंग बढ़ गई है। अली अमीन कतरा रहे हैं कहीं बटन दबाने से उनका फ्यूज़ ही ना ऑफ हो जाए। गवर्नर केपी ने ये बात की है। नाज़रीन, ये मैं आपको बताती चलूँ कि ये माजी में वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर साहब ने स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने ये बात कही थी कि बिजली लोड शेडिंग हमारे वज़ीर आला ने उस वक्त ये कहा गया था कि उन्होंने अपने सर ली थी और कहते थे कि लोड शेडिंग ख़त्म ना हुई तो तरबेला से बटन ऑफ़ कर दूंगा। और अब इसको रिमाइंडर भी दे रहे हैं और जिसे कहते हैं कि जल्दी पे जो है तेल भी फेंक रहे हैं। गवर्नर केपी वो कह रहे हैं कि जी मैं इंतज़ार में हूँ कि हमारे वज़ीर आला वो बटन कब ऑफ़ करेंगे, ये बटन ऑफ़ भी होगा कि नहीं होगा, इस सब पे भी डिस्कशन होगी। नाज़रीन, इस सब के अलावा जो बहुत ज़्यादा डिस्कशन का हिस्सा हैं वो 9 मई के हवाले से CCTV फुटेजेस हैं जो सामने आई हैं। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्या है इन CCTV फुटेज के हवाले से वो भी जानेंगे। नाज़रीन, शाह महमूद कुरैशी की स्टेटमेंट्स, उनके बयानात, उनके जो उनके पार्टी क़यादत से नाराज़गी कह लीजिए या उन्होंने जो अपने मशवरा देना चाहा था वो कह लीजिए या नाला कह लीजिए वो पार्टी क़यादत से, कि कोई उनसे ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई उनसे ना तो मुशावरत करता है ना वो उनसे कोई जाके मिलता है। जाहिर सी बात है 40 साल का उनका एक एक्सपीरियंस है, उन्होंने ख़ुद भी इस चीज़ को हाईलाइट किया, तो क्यों उनको इग्नोर किया जा रहा है, हालांकि अभी भी वो यही कह रहे हैं कि वो बानी के साथ खड़े हैं। नाज़रीन, जहाँ ये सारे बयानात, ये सारी स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, वहीं पे ओन चौधरी साहब काफ़ी अर्से के बाद उनकी स्टेटमेंट सामने आई है। उन्होंने भी कहा है कि मुल्क की माशी इस्तेकाम की जानिब गामजन है, अवाम अब PTI के झूठे नारों में नहीं आएगी। ये हुकूमत की जानिब से स्टेटमेंट्स हैं। ओन चौधरी जो हैं उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है। अब ओन चौधरी और सलमान अकरम राजा साहब ने एक दूसरे के अपोजिट जो है, नाज़रीन आपको याद होगा कि इलेक्शन लड़ा था और लीड से सलमान अकरम राजा साहब जीत रहे थे, लेकिन फिर उसके बाद यकसर हमने देखा कि नताइज भी तब्दील होना शुरू हो गए। नाज़रीन, इस सब के अलावा बिलावल भुट्टो साहब जो नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं, ये कहा जा रहा है कि बिलावल बेशक जितने मर्जी नाराज़ हो जाएँ, नाकदीन ये कह रहे हैं कि हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि बिलावल की जहाँ तक नाराज़गी है उसके साथ उनके वालिद साहब जो कि अभी प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान के, वो इस हुकूमत को मुकम्मल सपोर्ट कर रहे हैं। तो बिलावल जितने मर्जी नाराज़ हो जाएँ, तुंदो तेज़ बयानात दे जाएँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जहाँ पे मरियम नवाज़ साहिबा और बड़े मियाँ साहब पे तनकीद की जा रही थी कि बड़े मियाँ साहब शायद स्टे कर जाएँ लंदन में और वो वापस नहीं आएंगे, तो आज उनकी भी वापसी हो गई है। इस सब पे बात करते हैं आज के प्रोग्राम में। आपको बताते चलें कि हमें तहरीक इंसाफ से स्टूडियो में ज्वाइन किया है रफ़ीउल्लाह खान नियाज़ी साहब। बहुत शुक्रिया नियाज़ी साहब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए।
محمد زبیر انصاری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں PMLN سے. بہت شکریہ انصاری صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور رانا فاروق صاحب اینالسٹ ہیں, اسٹوڈیو میں جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے جان لیتے ہیں نیازی صاحب سے. نیازی صاحب, یہ جو یک کے بعد دیگر 3 استعفے آ گئے ہیں, یہ استعفے لیے گئے ہیں, استعفے دیے گئے ہیں, یا ایگزیکٹلی ان کے پیچھے کوئی اور سچویشن ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ فائزہ. جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جماعتوں میں استعفے بھی لیے جاتے بھی ہیں, لوگ دے بھی جاتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک پولیٹیکل جماعت ہے, جو لوگ ڈیلیور نہیں کرے گا اس کو پھر ریزائن کرنا چاہیے. چونکہ PTI پر جو اتنے مشکل ترین حالات ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام عہدیداران کو پارٹی پالیسی بانی چیئرمین کی ہدایت کے مطابق, یا جو اس وقت سینٹرل جو باڈی ہے ان کے جو ان کی ڈیمانڈز ہیں, اگر ان کے مطابق وہ کام نہیں کرتے یا ڈیلیور نہیں کرتے, پھر ان کو استعفے دے دینا چاہیے. جو بانی ہیں PTI یا دوسرے دیگر جو اسیران PTI ہیں, ان کے لیے تگ و دو نہیں کر رہے, یا وہ ان کو ٹائم نہیں دے رہے, یا جماعت کے لیے کام نہیں کر سکتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی اور کو پھر موقع دینا چاہیے. کوئی اور بندہ آ کے وہ بہتر انداز میں جو ہے جماعت کو جو ہے چلا سکتا ہے, کام کر سکتا ہے. یعنی کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان سے استعفے لیے گئے ان کی بیڈ پرفارمنس کی وجہ سے؟ دیکھیں, میں نے پہلے کہا کہ استعفے تو انہوں نے دیے ہیں. اب یہ تو ان سے سوال بنتا ہے کہ ان سے لیے گئے یا جو یہ تو پارٹی سے سوال بنتا ہے نا کہ پارٹی نے ان سے استعفے لیے ہیں یا پروینشل جو قیادت ہے PTI کی نا فائدہ, پھر وہ ان سے سوال بنتا ہے, وہی بتا سکتے ہیں. ابھی تو انہوں نے استعفے دیے ہیں اور اس کے بعد ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی 2-4 دن میں. ٹھیک ہے جی, جان لیتے ہیں رانا صاحب سے. رانا صاحب, یہ جو استعفے سامنے آئے ہیں یک کے بعد دیگر, مطلب احتجاج سر پہ ہے, 24 تاریخ سر پہ ہے. پہلے PTI کی قیادت کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, یہ کہتے ہوئے کہ ٹائم کی بہت زیادہ قلت ہے ان کے پاس, اور شاید اس جماعت کے اندر سے بھی کچھ لوگ ناخوش ہیں, نالاں ہیں کہ 24 تاریخ کو احتجاج کا کہہ دیا گیا ہے اور مشاورت نہیں ہوئی, آن بورڈ نہیں پوری پارٹی, بس بانی PTI نے کہہ دیا اور علیمہ بی بی نے باہر آ کے اناؤنس کر دیا. اس صورتحال میں جب ان کو لوگوں کی ضرورت ہے, اپنے عہدیداران کی ضرورت ہے, پارٹی ورکرز کی ضرورت ہے, اسائن کیا جا رہا ہے کہ فلاں بندہ اتنے بندے لے کے آئے گا, فلاں بندہ اتنے اس جگہ سے بندے لے کے آئے گا, ایسے میں 3 اہم استعفے آ جانا ایک ہی ضلع سے, کیا کوئی میسیج اس کو کہا جا سکتا ہے؟ بیسیکلی جو جس وقت سے PTI گزر رہی ہے, یہ اس کے لیے بڑا ہی برا وقت ہے. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب خود جیل میں ہیں, ٹیئر 1 کی جو پولیٹیکل ان کی لیڈرشپ ہے وہ جیل میں ہے, ٹیئر 2 کی لیڈرشپ بھی جیل میں ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ ایجیٹیشن کی پولیٹیشنز میں جو عام ورکر ہے اس کو لاٹھیاں کھانی پڑتی ہیں, ٹیئر گیس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو جب آپ ایک پولیٹیکل سیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ ایک عہدیدار ہیں, کوئی ضلعی عہدیدار ہے یا نائب صدر ہے, جنرل سیکٹری ہے, تو سارا جو بار آتا ہے اس کے کندھوں پہ آ جاتا ہے. تو اس جو سیٹ کی ہیٹ ہے نا, جب وہ برداشت نہیں کر پاتا تو پھر وہ کیا ہوتا ہے کہ فیس سیونگ کے لیے پھر استعفیٰ آ جاتا ہے. اب بعض کا یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی پارٹی کی لیڈرشپ اگر سمجھتی ہے کہ وہ مطمئن نہیں ہے اس کی کارکردگی سے تو وہ استعفیٰ لے لے گی, یا دوسری صورت یہ ہوئے گی کہ جب عہدیدار سمجھتا ہے کہ میں اب اس سیٹ کی ہیٹ نہیں برداشت کر پا رہا تو وہ چاہے گا وہ استعفیٰ دے کے اپنی جان چھڑا لے گا اور ایک سائیڈ پہ ہو جائے گا. یعنی کہ اس کو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ 24 تاریخ کو چونکہ بہت زیادہ انوائرمنٹل ہیٹ ہوگی, سیاسی انوائرمنٹل ہیٹ, تو اس لیے انہوں نے استعفے دے دیے. بیسیکلی اس کو دونوں اینگل سے دیکھا جا سکتا ہے. دیکھیں, ایک تو یہ PTI کا انٹرنل معاملہ بھی ہے کہ PTI کی قیادت کیا ان سے مطمئن تھی یا نہیں تھی, کیا انہوں نے استعفیٰ لیا. دوسرا اس کا اینگل یہ ہے کہ جو آنے والے حالات ہیں ان حالات کو دیکھتے ہوئے, کیونکہ بیسیکلی جو سب سے بڑا ایشو آتا ہے وہ عام ورکر کے لیے آتا ہے, نائب صدر, جنرل سیکٹری. آپ اس کی میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ جتنی بھی ایجیٹیشن ہوئی ہے PTI کی, زیادہ تر جو جلسہ جلوس ہوتا ہے وہ وہاں سے KPK سے ایک جلوس آتا ہے, آنے کے بعد ڈی چوک تک پہنچتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ پنجاب پہ کسی جگہ پہ بھی جو پنجاب کی قیادت ہے اپنے ورکرز کو نکالنے میں کامیاب ہوئی ہو. اس کا ایک دوسرا اینگل بھی ہے جو یہ ہے کہ کنٹینرز لگتے ہیں, انتظامی کاروائیاں کی جاتی ہیں, لوگوں کو پکڑ دکڑ ہوتی ہے. یہ ہے ہماری پولیٹکس میں, یہ ہوتا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ میں ہوئے گی پارٹی وہ ہمیشہ اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنائے گی. لیکن سب سے بڑا جو امتحان آتا ہے وہ پولیٹیکل جماعت میں ورکرز کا آتا ہے. تو ورکر یہ سوچتا ہے کہ میرے لیے کیا کیا گیا. بیسیکلی انفارچونیٹلی ہماری جماعتوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے. جب ہماری جماعتوں کے اندر جمہوریت ہوگی, ہمارے ورکر ماسس سے اتر کے اوپر آئیں گے, تو پھر وہ برے وقت میں پارٹیز کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے.
نیازی صاحب سے جانتے ہیں. نیازی صاحب, رانا صاحب نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے کہ ہماری جماعتوں کے اندر جو ہے وہ جمہوریت نہیں ہے. اگر اسی جمہوریت کو دیکھیں تو آپ اسی جمہوریت کی وجہ سے جو الیکشنز انٹرا پارٹی الیکشنز کروائے ہیں, اس کی وجہ یہ جمہوریت ہی ہے نا کہ آپ کے اپنے پارٹی کا جو آئین ہے اس کو اتنی طرح سے کھنگالا گیا, اتنی ڈیٹیل سے, کہ آپ کے لیے مشکلات ابھی تک حل نہیں ہوئی ہیں. تو پارٹی کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ بانی چونکہ جیل میں ہیں, 24 تاریخ کو احتجاج آپ کا سر پہ ہے, تو آپ کی پارٹی جمہوری طریقے سے صحیح طریقے سے چل رہی ہے, مطمئن ہے پارٹی سے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں یہ بات درست ہے رانا صاحب والی, کہ پنجاب میں چونکہ گراس روٹ لیول پہ تنظیم سازی نہیں ہوئی, مدر باڈیز نہیں بنی, تحصیل لیول پہ, ڈسٹرکٹ لیول پہ, یہ ایک ویکیوم کریٹ ہوا ہے, جس کی وجہ سے جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کے پی سے 2 لوگ نکلتے ہیں, پنجاب سے نکلتے, پنجاب سے بیچارے ورکرز نکلتے ہیں, لیکن ان کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. اگر ڈسٹرکٹ وہ ایگزیکٹو ہو, تحصیل کی باڈی ہو, ضلع کی باڈی ہو, تو وہ ان کو لے کے جائے گی, تو یقیناً کارکن جو ہے نا وہ ایک تو زیادہ تعداد میں نکلیں گے اور پھر چارج ہوں گے. لیکن جماعتوں کے اندر جہاں تک جمہوریت کا تعلق ہے, بالکل میں اس سے ڈینائی نہیں کروں گا, مگر آپ دیکھیں کہ ہم نے 2-3 الیکشن کروائے ہیں, لیکن ان کو پسند ہی نہیں آ رہے, پتہ نہیں وہ کس قسم کا الیکشن چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب یہ جماعتوں کے اندر جو الیکشن ہے وہ اپنے ہاتھ میں لے لیں, آئین میں ترمیم کر لیں کہ وہی کروا دیا کریں گے. اس طرح کام نہیں چلتا. بہت سی اور بھی پولیٹیکل پارٹیاں جہاں بالکل الیکشن نہیں ہوئے, لیکن ان کا آئین اسی حساب سے نا, جیسے نون لیگ کا ہے کہ بھی آپ ہاتھ کھڑے کرتے ہیں, ٹھیک ہے ووٹنگ ہو, نہیں یہ تو طریقہ کار ہے نا, شو آف ہینڈ کے تھرو. لیکن میں کہتا ہوں الیکشن ہونے ضروری ہیں, ان کے بھی الیکشن ہونے چاہیے. یعنی جمہوریت کے لیے جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ جمہوریت کے لیے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جمہوریت اس لیے نہیں ہے کہ وہاں پہ پراپر الیکشن نہیں ہوتے, لوگ جو ہے وہاں سے الیکٹ ہو کے نہیں آتے. تو تحریک انصاف پنجاب میں اتنی کمزور کیوں ہے, حالانکہ تحریک انصاف پنجاب میں کبھی کمزور تو رہی نہیں ہے؟ نہیں, فائدہ کمزور نہیں ہے. میں نے جو گزارش کیا ہے کہ تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں وہ بے سر و سامانی کی حالت میں ہیں, ان کا کوئی لیڈر نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ ہو, ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ, جنرل سیکرٹری ہو, تحصیل کا صدر جنرل سیکرٹری ہو, یا کم از کم جو کانسٹیچوئنسی ہوگی اس کے عہدیدار وہ لوگوں کو موبلائز کریں گے, ان کو لے کے جائیں گے. یہ ایک صرف بہت بڑا جو میں سمجھتا ہوں خلا آ رہا ہے, یا یہ جو ہماری تنظیم سازی کا تنظیم یہ ہے, اس کی وجہ سے. باقی پنجاب سے تو کافی لوگ گئے ہیں. لیکن تنظیم, وہی تو میرا سوال ہے نا کہ تنظیم سازی پنجاب میں آپ کی اتنی کمزور کیوں ہے, کیوں نہیں فوکس کیا جا رہا ہے؟ ہاں, یہی بات ہم لوگ ہیں نا جو جماعت کو ڈیفینڈ کرتے ہیں, یا جو سوشل میڈیا میں جو ایکٹیوسٹ لوگ ہیں, وہ بہت سارے لوگ اس پہ بالکل وہ ڈیمانڈز کر رہے ہیں کہ یار آپ یہ پی ٹی آئی کی جو پنجاب میں کیبنٹ ہے اس کو کمپلیٹ کریں گراس لیول تک, تاکہ ان کے لیے مسائل نہ پیدا ہوں. دیکھیں مسائل تو میرے کیبنٹ جو سینٹرل کیبنٹ ہے, جو ایگزیکٹو ہے, ان کو پرابلم آ رہی ہے نا. اگر ضلع لیول پہ, تحصیل لیول پہ, ڈویژن لیول پہ, ریجن لیول پہ اگر تنظیم سازی ہو جاتی ہے اور اہل لوگ سامنے آ جاتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگوں کو لے کے نکلیں گے اور لوگ جائیں گے. ماضی میں چوں خود سینئر وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں ایک تحصیل کا, مجھے یاد ہے صدر اور جنرل سیکرٹری کہتے ہیں یار آپ نے 10-20 بندے لے کے آنے, تو کم از کم ہماری جو تحصیل باڈی تھی وہ 100 بندوں کے لگ بھگ تھی, یعنی 100 اس کے ممبر تھے, یعنی عہدیدار. وہ سارے 5-10 لے کے آتے, آپ یقین کریں 1000 تو یہی بن جاتے تھے. تو میرے خیال کے مطابق جو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہی سب سے بڑی جو ہے پارٹی ایکٹیو نہیں ہے, تنظیم سازی آپ کی زیادہ بہتر نہیں ہے. رانا صاحب, تنظیم سازی کی اس وقت فقدان نظر آ رہا ہے تحریک انصاف پنجاب میں اسپیشلی پنجاب کے حوالے سے. دوسرے میں ادھر بھی تو تنظیم سازی کا ہی پشاور میں نظر آیا نا کہ 3 پارٹیوں دوران, چلے مان لیتے ہیں آپ کی بات کہ انہوں نے ان سے استعفیٰ لیا, ان کی کارکردگی بہتر نہیں تھی. تو جب کارکردگی بہتر نہیں تھی تو پہلے ان کو چیک اینڈ بیلنس نہیں کیا گیا. ابھی جب 24 کا احتجاج سر پہ ہے تو استعفے بھی لیے جا رہے ہیں, لوگوں کو علیحدہ بھی کیا جا رہا ہے. آپ لوگوں کے پاس اتنی ٹریک ریکارڈ دیکھا گیا ہے نا, ریسنٹ جتنے بھی احتجاج ہوئے ان میں انہوں نے وائٹل رول پلے نہیں کیا. بیسیکلی لیڈر آلویز لیڈ فرام دا فرنٹ. اگر آپ پنجاب کی صورتحال تو دیکھیں تو پنجاب میں نظر آتا ہے کہ ان کے جتنے اجتماعات ہوئے ہیں, جتنے جلسے, جتنے جلوس ہوئے ہیں, وہ لیڈر لیس تھے. آپ کو کسی جگہ پہ کوئی ایم این اے, کوئی ایم پی اے, کوئی ٹیئر 1 کا آپ کو لیڈر نظر نہیں آیا. جب آپ اس طرح کریں گے تو جو ورکر ہوگا اس میں کیا میسج جائے گا, وہ مایوس ہو جائے گا. اس وجہ سے پنجاب میں ان کی موبلائزیشن جو ہے وہ بہتر نہیں ہو سکی. جہاں تک آپ نے کے پی کے کا سوال کیا ہے, تو یہ پولیٹیکل فورسز میں, پولیٹیکل جماعتوں میں اس طرح کے معاملات ہوتے رہتے ہیں.
जनरल सेक्रेटरी हो गया, ज़िलाई सदर हो गया, नायब सदर हो गया। बेसिकली होता ये जो मैंने पहले बात की थी उसी को मैं दोहराते हुए कहूँगा कि जब बुरा वक्त आता है ना पार्टीज़ के ऊपर, तो जो घुस बैठिए पार्टीज़ के अंदर आए हुए होते हैं जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर्स नहीं होते। जिस तरह हमारे पास नियाजी साहब बैठे हैं, ये जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर हैं, ये मासिस के नुमाइंदे हैं, ये पार्टी के साथ खड़े हैं इस वक्त। अब होता यह है कि जब पार्टियां हमारी इक़्तिदार में आती हैं वो क्या करती हैं, इलेक्टेबल्स को उठा के अपनी पार्टियों में ले आते हैं, जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर्स को इग्नोर कर देते हैं। तो जब बुरा वक्त आता है देन दे हैव टू, इलेक्टेबल्स की भी तो ज़रूरत होती है ना राना साहब, इलेक्टेबल्स की भी ज़रूरत होती है उस वक्त, क्योंकि हुकूमत को हुकूमत साजी के लिए एक नंबर्स पूरे करने होते हैं, तो इलेक्टेबल्स की तो खैर ज़रूरत होती है, और इलेक्टेबल जिसकी मुंडेर पे जाके बैठते हैं उसकी हुकूमत बन जाती है, इस पे भी कोई डिनाई नहीं है। ज़ुबैर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मोहम्मद ज़ुबैर अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम अंसारी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अंसारी साहब ये बताइएगा कि चले तहरीक इंसाफ ने तो 24 तारीख को कहा हुआ है कि वो एहतजाज करेंगे, लेकिन गवर्नमेंट क्यों इतनी पैनिक नज़र आ रही है? आप क्यों इस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि उनका एहतजाज नाकाम हो जाएगा, वो एहतजाज कर नहीं सकेंगे? ख्वाजा आसिफ साहब इस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, पीपल्स पार्टी से इस तरह के स्टेटमेंट्स आ रही हैं। अगर आप लोगों को लग रहा है कि एहतजाज है, वो ठीक है आएंगे, एहतजाज करेंगे, चले जाएंगे, तो गवर्नमेंट को क्या ज़रूरत है इस तरह के स्टेटमेंट्स देने की, और फिर रास्ते भी इसका मतलब आप बंद नहीं करेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम के लिए, आपने मुझे बुलाया है। गुजारिश ये है कि हम ये चाहते हैं कि हमारा मुल्क पुरअमन हो और लोग अपने कारोबार करें। बड़ी मुश्किल से जाके स्टेबल हुआ है, और ये जो स्ट्राइक का मामलात हैं, आप पूरे शहर को ब्लॉक कर देते हैं, आप दरख्तों को आग लगा देते हैं, आपके मामला जो प्रीवियस रिकॉर्ड है बड़ा ख़तरनाक है। आप पुलिस वालों को मारते हैं, पुलिस वालों का मर्डर कर देते हैं। आप एक सियासी जमात वाला मामला आपकी जमात में नहीं है। मैं माजरत के साथ कहता हूँ कि बहुत बहुत बड़े जलसे हमने किए। अभी मियां नवाज शरीफ आए, लाहौर में इतना बड़ा इस्तकबाल हुआ, तारीखी इस्तकबाल था कि एक पत्ता तक नहीं हिला, और वहाँ पर कोई इस्लामाबाद का कोई ऐसा दरख्त नहीं होगा कि जिसका कत्ल नहीं किया गया, जिसको जला नहीं दिया गया। मतलब जुल्म और बर्बरियत की इंतहा ये देखें कि इंसान तो इंसान है कि आप किस तरह से पुलिस वालों को डंडे मारे जाते हैं, मार दो, जलाओ, घेराओ। इस किस्म की जो सियासत है उससे कभी भी जो है आप अपने वो हदाफ हासिल नहीं कर सकते जो आपने करने हैं। उसके लिए आपको सेक्रीफाइस करना पड़ता है, आपको जेलों में जाना पड़ता है। कौन सा लीडर है जो 5-5, 7-7, 10-10 साल तक जेल में नहीं रहा? तो आप जब बिना वजह आपने मुकदमात बनाए, आपको अल्लाह ताला ने एक सुनहरी मौका दिया था, आपके पास गवर्नमेंट आई थी, आपके पास इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ थी, ज्यूरी तमाम जुडिशरी आपके साथ थी, उसके बावजूद ये क्या हो गया था कि जो आपने क्या किया, आपने तमाम जेलें भर दी, आपने बेगुनाह लोगों को 2-2, 3-3 साल के लिए जेलों में कर दिया, बिला वजह मुकदमात आपने बनाए। तो जो पौधा आपने लगाया था वो नफरत का पौधा था, जो आज तनावर दरख्त बन के आपके सामने खड़ा है। यही अगर आपने मोहब्बत का पौधा लगाया होता। लेकिन अंसारी साहब, जो माजी में गलत हुआ उसको हम अभी जो मौजूदा हमारा हाल है उसमें गलत, उस गलत को देखते हुए दोबारा गलत नहीं कर सकते। जो आप तस्वीर कशी कर रहे हैं माजी की, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आप हाल की तस्वीर कशी कर रहे हैं। हाल में भी तो ये कुछ चल रहा है। इसलिए तो कह रहा हूँ, इसलिए चाह रहा हूँ कि जो माजी में हुआ वो हाल में ना हो। तो सर आप कर रहे हैं ना, आप लोग नहीं करेंगे सारा कुछ, आप एक अच्छी रवायत कायम करते हैं। देखिए हमारी हुकूमत है, हम चाहते हैं कि हम लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, मिनिमम चाह रहे हैं कि खूनरेजी लोग कारोबार करें, आराम से हंसता बसता पाकिस्तान है। क्या हो गया, तमाम लोग कारोबार कर रहे हैं, बेहतरीन इंडेक्स आप देखें, स्टॉक मार्केट कहाँ से कहाँ चली गई। ये जो इशारे हैं, जो अभी चैम्बर के इलेक्शंस आप देख लें कि 30 की 30 सीटें जो है वो कौन जीत के ले गया। मतलब ये तमाम बातें आप देखें, ट्रेडर्स खुशहाल है। हाँ, इतना खतरनाक हमारे यहाँ माजरत के साथ अंसारी साहब आपको एक दफ़ा फिर से इंटरप्ट करूंगी। स्टॉक मार्केट के ऊपर जाने में आम आदमी को क्या फ़ायदा है? आम आदमी के लिए प्याज, टमाटर, सब्जियां आज भी महंगी हैं। आम आदमी के लिए बिल वैसे ही आ रहे हैं। आम आदमी की तो जो बेसिक फूड बकेट है उसमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा ना सर, उसके लिए तो महंगाई वैसे ही है। स्टॉक मार्केट चाहे ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, आम आदमी को तो रिलीफ नहीं मिल रहा। कर्जे लिए जा रहे हैं, आम आदमी को रिलीफ नहीं मिल रहा। नहीं, आप शायद स्टॉक मार्केट को समझती नहीं है। मैं क्योंकि स्टॉक मार्केट जानता हूं, मैं आम आदमी को समझती हूँ, आम आदमी की जिंदगी पे होने वाले असरात को समझती हूँ, उस सेंस में आपसे बात करी हूँ। आम आदमी के लिए क्या फायदा है? इशारे ले लें, इंडिकेटर्स लें महंगाई के कि कितने % महंगाई कम हुई है।
پیٹرولیم مصنوعات کہاں تھی کہاں آ گئی ہیں, سبزیاں وغیرہ جو تھی ان کے ریٹس کیا ہو گئے ہیں. ہاں ہمارے پاس پرابلم تھا بجلی کا, اور بجلی کے جو معاملات تھے وہ بہت پرانے پھنسے ہوئے تھے, جن کو ہم نے انتہائی فراست اور فہم کے ساتھ ہم نے ان سے بات کی. ہم قانونی طور پہ پھنسے ہوئے تھے ان لوگوں کے ساتھ, اور ہم نے ریلیف لیا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ مستقبل قریب میں آپ دیکھیں گی کہ بجلی کے ریٹس بھی جو ہیں وہ انشاءاللہ افورڈیبل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے انصاری صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں نیازی صاحب سے آپ ہی کے پوائنٹس پہ ان کا جو ہے وہ آنسر جان لیتی ہوں. نیازی صاحب, اسٹاک مارکیٹ ہے, ظاہر سی بات ہے اس کا ایک بڑا امپیکٹ ہوتا ہے اور اس کو ہر سمجھتے بھی ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے نا کہ آپ چیزوں کے اشاریے جتنے مرضی بتا دیں, اشاریہ یہ بہتر آ رہے ہیں, اشاریہ وہ بہتر آ رہے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ عام آدمی ہمارے ملک میں اس کی لائف پہ کیا بہتری آ رہی ہے. نیازی صاحب جی, میں سمجھتا ہوں یہ انصاری صاحب سے پوچھیں کہ یہ جو مہنگائی ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو بریک لگ گئی, لیکن 42% ہے. جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس وقت 11% تھی, اب 42%. وہاں پہ تھوڑا جو اس کو جو ہے نا آپ کہہ سکتے ہیں کہ رکاوٹ وہ رک گئی ہے, مگر عام آدمی کی جو ہے نا وہ جو عام آدمی کی پرچیزنگ پاور ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. دوسری بات یہ ہے, یہ کہتے ہیں کہ جی احتجاج میں جو ہے نا ہم نے کہاں کیا ہے, ہم نے کس کو بھی مارا ہے. وہ ایک کانسٹیبل جو ہے وہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے مر جاتا ہے, اس کا بیٹا باقاعدہ لائیو آ کے کہتا ہے کہ میرا والد جو ہے وہ بیمار تھا, اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے. تو آپ اس طرح اگر فالس چیزیں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کھاتے میں ڈالیں گے تو اس طرح کا کام نہیں چلے گا. جب آپ نے تحریک نجات شروع کی تھی انصاری صاحب, آپ کو یاد ہوگا آپ نے تھانوں کے گھراؤ کیے, آپ نے وہاں پہ پولیس والوں کو مارا, وہ سٹون پیلٹنگ ہوئی, ڈنڈے چلائے گئے یہاں لاہور میچرے میں, مجھے یاد ہے اچھی طرح. تو اس طرح یہ جو کلچر ہے نا, یہ ولگر کلچر, یہ ٹیررزم کا کلچر, یہ دہشت و وحشت کا کلچر, یہ آپ کی جماعت نے دیا اور پیپلز پارٹی نے دیا ہے. چونکہ ان دونوں جماعتوں نے پھر بعد میں ایکا کر لیا. انہوں نے جہاز اغوا کیے, انہوں نے جناب جلاؤ گراؤ کیا, انہوں نے بندوں کو اغوا کیا, انہوں نے جناب رینسم مانگا, انہوں نے غلام حسین انر کے ٹانگ کے ساتھ وہ بم باندھ کر زرداری صاحب نے کیا. تو اب یہ خوش فہمی میں مبتلا ہے. ابھی آئی ایم ایف نے جو اعداد و شمار وہ جاری کیے وہ سارے فیک تھے ان کے, اور صرف ماس وائے کے پی کے. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آرٹیفیشیل, اگر آرٹیفیشیل دیکھیں, آرٹیفیشیل ان کے اعداد و شمار تھے, آرٹیفیشیل ان کا جو ہے نا اسٹاک ایکسچینج ہے, کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اس وقت جو انٹرنیشنل لیول پہ آئل پرائسز جو ہے وہ بالکل کم ترین سطح پہ ہیں. مجھے بتایا جائے کہ ابھی کل پرسوں انہوں نے بالکل اس میں کوئی کمی نہیں لایا, وہ سیم رکھا ہے. یہ ان کی گڈ گورننس ہے. اگر ان کے یہ اگر انڈیکیٹرز جو ہے نا اکنامک انڈیکیٹر پازیٹیو سینس میں جا رہے ہیں تو پھر ان کو کیا ضرورت ہے, یہ ہر چیزیں بیچ رہے ہیں, پی آئی اے کو بیچ رہے ہیں, خود وہ کاسا لے کے کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر, یہ در بدر پھر رہے ہیں. ان کو شرم آنی چاہیے. یہ ریزائن کر دیں, یہ ڈیلیور نہیں کر رہے, ریزائن کر دیں. اور آپ کے پاس اتنی میجورٹی نہیں ہے, آپ کو تو ان کی آپ کی سیٹیں واپس نہیں مل رہی جو آپ چاہ رہے ہیں, تو پھر ہوگا یہ پیپلز پارٹی کے سارے سے فریش الیکشن. ہمارے ملک کے پاس اتنا بجٹ ہے, نیازی صاحب فریش الیکشن کروانا ہے. مجھے ایک چھوٹے سے بریک لینا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, مزید ڈسکشن کرتے ہیں. اور یہ جو کانگریس کے اراکین نے دوبارہ سے بائیڈن کو خط لکھ دیا ہے, اس پہ بھی ڈسکس کریں گے کہ ایک کے بعد دوسرا خط یہ کس کے کہنے پہ لکھا گیا اور کس طرح سے یہ خط لکھا گیا. ایک بریک کے بعد.